صلى الله عليك يا أبا عبد الله. شب جمعہ کربلا مولا اور آپ کی آواز کربلا مولا میں پہنچانے کے لیے یہاں پر حاضر خدمت ہے تاکہ انشاءاللہ العزیز ایک نورانیت کی فضا جو پہلے سے ہی موجود ہے اس میں آپ کی آواز کو کربلا مولا تک پہنچایا جا سکے اور بارگاہ سید شہداء علیہ السلام میں سلام پیش کر سکے اور اپنی دعاؤں کو مولا کی خدمت میں پیش کریں. یقیناً آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہے اور اس میں کوئی شک شبہ بھی نہیں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بیٹا بسم اللہ, شب جمعہ ہے, مولا کو سلام کیجیے. امام بارگاہ گلشن عباس لاہور سے بات کر رہی ہوں. مولا کو سلام کرتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ و علی آبائہ فی حاضر ساعت و فی کل ساعت ولی و حافظ و قائد و ناصر و دلیل و آئینہ حتی تسکنہ و ورزقات و تمتعہ فیہا طویلہ. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك يا ابا عبد الله الحسين وعلى ابا عبد الله الحسين. السلام عليك يا مولا عباس. السلام عليك يا شهزاد علي اكبر. السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء سلام الله عليها. السلام عليك يا مولا علي. السلام عليك يا بيبي زينب. السلام عليك يا بيبي سكينة. السلام عليك يا بيبي رباب. السلام عليك يا بيبي امين. السلام عليك يا شهزاد علي اصغر. السلام علیکم جناب محسن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک دعا سنانا چاہتی ہوں. جی بسم اللہ. یا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ. یا وجیہ عند اللہ اشفع لنا عند اللہ. بڑے الہ کے سوالی تیرے حضور دامن میں اپنے لائے ہے بے انتہا قصور. لیکن ہمارے سینوں پہ ماتم کا دیکھ نور اپنے نبی کے صدقے میں بخشے گا تو ضرور. یا وجیہ عند اللہ اشفع لنا عند اللہ. مولا علی کا رب جہاں تجھ کو ہے واسطہ یا رب رائے فاطمہ صدیقہ طاہرہ. بے علم اور رزق کا ساگر بھرا ہوا ٹوٹے نہ نعمتوں کا میرے گھر سے سلسلہ. یا وجیہ عند اللہ اشفع لنا عند اللہ. مولا امام جن کا تجھ کو ہے واسطہ یا رب برائے فاطمہ صدیقہ طاہرہ. دے علم اور رزق کا ساگر بھرا ہوا ٹوٹے نہ نعمتوں کا میرے گھر سے سلسلہ. یا وجیہ عند اللہ اشفع لنا عند اللہ. مولا امام حسن کا تجھ کو ہے واسطہ اس کے لبوں سے کرب و بلا کی ہے ابتدا. ہاں اس امام امن کے سطح میں کبریا اس ملک میں ہو امن کا پرچم کھلا ہوا. یا وجیہ عند اللہ اشفع لنا عند اللہ. اب واسطہ حسین علیہ السلام کا پروردگار صبر شہ تشنائے کان کا جس کے لبوں پہ ورد تھا تیرے ہی نام کا کنج تلے جکاری تھا تیرے کلام کا. یا وجیہ عند اللہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور جو بھی آپ کی شرعی دعائیں ہیں مولا قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے. جی جی بسم اللہ.
سلام يا حسين، لبيك يا حسين، سلام عباس مولا، لبيك عباس مولا، سلام صادر كربلا، سلام محمد وآل محمد، كبين وكشف بيجو يا حسين. ہمیں کربلا بلا ہم آپ کو بہت پسند کرتے ہیں، آرزو ہے ہماری کہ آپ کا روزہ ہمارے سامنے ہو، شکریہ فتوز، دعا میں یاد، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، سلامت رہے مولا، آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز، اور بارگاہ معصومین علیہ السلام میں آپ کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے انشاءاللہ. اور آج شب جمعہ بھی ہے، جو گزشتہ شب اور دن ہے شہادت حضرت ام البنین سلام اللہ علیہا، اور مولا سب مومنین کے جائز حوائج کو برآوردہ فرمائے، اور ہم سب کی دعاؤں کو بحق حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز. اور اس کے ساتھ ساتھ جو مومنین حوائج رکھتے ہیں، ایسے حوائج کے جو ان کی دنیا کے ساتھ وابستہ ہے، مولا ان کی دنیاوی حوائج کو برآوردہ فرمائے. اور بعض مومنین جو بالخصوص دین میں اور خود عاقبت بخیری کے لیے اور حتی دین میں اپنے آپ کو کامیاب کرنے کے لیے دعائیں کرتے ہیں، مولا ان کی دعاؤں کو بھی قبول و منظور فرمائے. اور مخصوصاً جو حق اور حقانیت ہے وہ یہی ہے کہ انسان اپنے وجود کی شناخت کر سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ فرمائیں، مولا کو سلام کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وانجل فرجہ، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وانجل فرجہ، اللہم صلی محمد وعلی محمد وانجل فرجہ. السلام علیکم یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، السلام علیکم یا ابو الحسن یا امیر المومنین علیہ السلام، السلام علیکم فاطمۃ الزہرا سلام علیہ علیہا، السلام علیکم یا مولا امام حسن مصطفی علیہ السلام، صلی اللہ علیہ یا باب اللہ، صلی اللہ علیہ یا باب اللہ، صلی اللہ علیہ یا باب اللہ. السلام علی الحسین وعلى علی بن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین، السلام علیکم یا مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام، السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکم یا سکائے سکینہ یا باب الحوائج مولا السلام وما پر، السلام علیکم یا ام البنین صلی اللہ علیہا، السلام علیکم یا شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہا، السلام علیکم شہزادی زینب سلام اللہ علیہا، حبیبی آپ کے روزے کی زیارت نصیب ہو، السلام علیکم یا مولا امام سجاد علیہ السلام، السلام علیکم یا مولا امام محمد باقر علیہ السلام، السلام علیکم یا مولا امام جعفر صادق علیہ السلام، السلام علیکم یا باب المراد یا موسیٰ کاظم علیہ السلام، السلام علیکم یا غریب الغربا، السلام علیکم یا مولا صوفا، السلام علیکم یا شمس الشموس، السلام علیکم یا انیس النفوس، السلام علیکم یا مولا امام رضا علیہ السلام یا غریب طوس، السلام علیکم یا معصوم قوم سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا مولا امام تقی علیہ السلام، السلام علیکم یا مولا امام جواد علیہ السلام، السلام علیکم یا مولا امام نخی علیہ السلام، مولا امام ہادی علیہ السلام، السلام علیکم یا مولا امام حسن عسکری علیہ السلام، السلام علیکم یا صاحب الزمان، السلام علیکم یا شریک القرآن، السلام علیکم یا امام الزی والجان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا مسلم نخی علیہ السلام، السلام علیکم ہانی ابن اروا علیہ السلام، السلام علیکم بہتر شہدان کربلا، جالیتنی کنتم آکم فاقوز و فوز نظیمہ، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہم، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہم، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. کربلا مولا میں سب سے پہلے پروردگار سے دعا ہے کہ میرے بابو جلد سے جلد ہمارے امام زمانہ صاحب مظہور بحق کے امام زمانہ اسلام بی بی کے روزے کی تعمیر ہو، مولا کے جہاں جہاں بھی روزے ہیں پروردگار سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، میرے معبود بیمار کربلا کے صدقے میں ہمارے ماں باپ کو صحت یاب کرے، میرے مظلوم کربلا بھی ہمارے کربلا کے صدقے میں اس بیمار کو مکمل شفا دے، یا میرے مولا حسین امام حسین صاحب ٹی وی اور جو وہاں کے لوگ زیارت کرواتے ہیں مولا ان سب کو سلامت رکھیں، میرے مولا حسین عباس صاحب کا واسطہ آپ کو مولا جلد سے جلد آپ کے در کے زیارت نصیب، میرے باب الحوائج سکینہ بیوی کا واسطہ مولا، سکینہ بی بی کا صدقے میں شہزادہ حضرت علی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے مولا ہماری قوت بھر دے، بھائی مولا سلامت رکھے آپ کو اور اس بیمار کے لیے خصوصی دعا کیجیے گا، جی ضرور شفا دیں ان شاء اللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو، اللہ جو بھی بیمار ہے تکلیف ہے علیل ہے مولا ان کو جلد از جلد صحت کاملہ و عاجلہ نصیب فرمائے ان شاء اللہ العزیز.
اور اللہ آپ کی تمام حوائش کو برآوردہ فرمائے بحق حضرت سید شہداء ابی عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل علی محمد وعلی محمد۔ السلام علیکم یا ابا عبد الحسین، السلام علیکم علی ابن الحسین، السلام علیکم والا عبد الحسین، السلام علیکم اصحاب الحسین، السلام علیکم باب الفضل العباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم بار امام چدا معصومین، السلام علیکم امام زمانہ حج دل اللہ تعالی فرج خدایا سلام کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما۔ علی محمد کے صدقے سے ہمارے مولا پروردگار علی محمد کے صدقے سے جہاں جہاں مومن مومنات پریشان والے ان کی پریشانی کو دور فرما، بالخصوص اس کے تفیل میں ہماری پریشانی کو دور فرما۔ میرے بھائی کو صحت و کاملہ عطا فرما، میری والدہ کو بھی پروردگار بیماری کربلا کے صدقے سے جو جائز آ جاتے ہیں اللہ ان کو پورا عطا فرما، ناگانی بیماری سے محفوظ فرما، دنیا کا کوئی غم نہ جس کے قائم حسین کے خداوند علی محمد سے دنیا کی خیر آخرت کی خیر عطا فرما، معرفت امام کے ساتھ ہمیں دعاؤں کو قبول عطا فرما، ہمیں زیارت مولا حسین نصیب والے محمد کے صدقے سے۔ پروردگار عالم بیمار کربلا کے صدقے سے امام کے ظہور میں تعجیل عطا فرما، امام کی دار کا شرف عطا فرما، اور جو آپ کی ٹیم کام کر رہی ہے اس میں ترقی عطا فرما، اور بی بی امن بنین کا ہم پرسہ پیش کر رہے ہیں مولا عباس کی بارگاہ میں، اور مولا حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں سے قبول کرنا اپنی بارگاہ میں۔ مولا ان کے پرسے کے صدقے سے علی محمد کے صدقے سے ہمیں بھی مولا حسین کی ذات کا شرف عطا فرما، مولا عباس کی ذات کا شرف عطا فرما، اور قبلہ جو جائز آتے ہیں ان کو لیے ہمارے لیے دعا خیر کرنا۔ انشاءاللہ سلامت رہے، مولا آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ اور جو جو مومنین ہمارے ساتھ اس محفل نور کا حصہ بنتے ہیں، مولا سب کی جائز حوائج کو قبول و منظور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم عبد اللہ، السلام علیکم رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم وارث آدم صفۃ اللہ، السلام علیکم وارث نوح نبی اللہ، السلام علیکم وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیکم وارث موسیٰ کلیم اللہ، السلام علیکم وارث عیسیٰ علیہ اللہ، السلام علیکم وارث محمد حبیب اللہ، السلام علیکم وارث امیر المومنین ولی اللہ، السلام علیکم ابن محمد مصطفیٰ، السلام علیکم ابن علی مرتضیٰ، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا، السلام علیکم ابن خدیجہ الکبرى، السلام علیکم سار اللہ و من صالح و الوتر موتور، اشهد ان لا اله الا انت قمت الصلاۃ و اتيت الزکاۃ و امرت بالمعروف و نهیت عن المنکر و اطعت الله و رسوله و اطعت الیقین، فلان امه قتلت کا فلان امه ظلمت کا فلان امه سمعت بذلک فرجت به، یا مولا یا باب اللہ، اشهد انک کنت نور الاسلام شامی ہاتے والارحام متحر، لم تنجسك الجاهلیت بانجاسها ولم تلبسك من الموت سیابها، واشهد انك من دعم الدين واركان المؤمنين، واشهد انك علم مبرتك ورزي زك العادي المهدي، واشهد ان العلامة من فولدك لما تتقوى والعلام الهدى والروت الوسقى والحجة على دنيا، واشهد الله ملائكته وانبياء ورسوله اني بكم مؤمن وابيع بكم موقن، بشهديني خواتين امني وقلبي لقلبكم سلم وامري على الامركم مدبرا صلوات الله عليكم ولا ارواحكم ولا سعدكم ولا سامكم ولا شاهدكم ولا غائبكم ولا زهركم ولا باطلكم، السلام عليكم يا رسول الله، السلام عليكم يا نبي الله، السلام عليكم يا نبي المؤمنين، السلام عليكم يا فاطمه الزهراء سيده العالمين، السلام عليكم يا حسين الشهيد، السلام عليك ايها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك ايها المظلوم وابن المظلوم، لعن امه قتلتك ولعن امه ظلمتك ولعن امه سمعت بذلك فرجت، يا مولاي عبد الله حسين آپ کو واسطہ شہزادی علیہ السلام کا، شہزاد علی اکبر علیہ السلام کا واسطہ، شہزادی سکینہ علیہ السلام کا واسطہ، شہزادی زینب علیہ السلام کا، آدم علیہ عباس کا واسطہ، ہماری حاجتوں کو قبول کیجیے مولا، زیارت کو قبول کیجیے مولا، ہمیں کربلا کی زیارت کرنے نصیب کر، بار اللہ تجھے واسطہ بین الحرمین کا، ہماری حاجتوں کو قبول فرما، کربلا کی زیارت کرنے نصیب کر، اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات و علیہ و ابائی فی حاضر ساتھ لكل صاولي وحافظ وقائد وناصر ودليل ومعطاء تسكنه ورزقه توه وتمته فيها طويلة برحمتك يا أرحم الراحمين، ارے بار میری آخم علیہ السلام کی تاجیل فرما، ہماری حاجتوں کو قبول فرما، کربلا کی زیارت کرنا نصیب کر، ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کے مغفرت فرما، گناہوں معاف فرما، مولا حسین کی شفاعت نصیب کر، اب صلی علی محمد و علی محمد۔ سلامت رہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا علی علیہ السلام مدد مولا علی علیہ السلام مدد جی بسم اللہ مولا کو سلام کیجیے بسم اللہ اعوذ باللہ من شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ابا عبداللہ الحسین السلام علیکم علی ابن حسین السلام علیکم اولاد الحسین السلام علیکم صاحب الحسین السلام علیکم رواح الحسین السلام علیکم بقیت اللہ السلام علیکم سکائے سکینہ السلام علیکم ساکیے تاشیے کربلا السلام علیکم فخر ام البنین السلام علیکم فخر قمر بنی ہاشم السلام علیکم فخر شیر خدا السلام علیکم بنت نبوا السلام علیکم بنت امیر المومنین السلام علیکم بنت بی بی خدیجہ کبری سیدت النساء السلام علیکم بنت بی بی فاطمہ الزہرا صدیقہ کبریٰ السلام علیکم شریکت الحسین السلام علیکم ثانیہ زہرا السلام علیکم بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ السلام علیکم ام المصائب السلام علیکم امام زامن یاو السلام علیکم امام غریب الغربا السلام علیکم امام مولا رضا السلام علیکم امیر المومنین السلام علیکم ابو الحسن السلام علیکم امام علی ابن ابی طالب یا مالک یا قادر یا ملک یا غفار یا ستار یا رزاق یا رحمان یا رحیم یا کریم یا عظیم یا مجیب یا نقیب یا رقیب یا رحیم یا اللہ پروردگار محمد والے محمد صدقے خداوند تعالی حضرت عبداللہ کا واسطہ ہے آپ کو بی بی امنہ کا واسطہ ہے میٹھے محمد کا واسطہ ہے امام ابو طالب کا واسطہ ہے بی بی فاطمہ بنت اسد کا واسطہ ہے مولا علی متقیان کا واسطہ ہے بی بی خدیجہ کبریٰ سیدت النساء عالمین کا واسطہ ہے بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا واسطہ ہے بی بی ام البنین کا واسطہ ہے بی بی رباب کا واسطہ ہے بی بی رقیہ کا واسطہ ہے بی بی صغرا کا واسطہ ہے بی بی کلثوم کا واسطہ ہے بی بی شریفہ کا واسطہ ہے بی بی کم سلام اللہ علیہ کا واسطہ ہے بی بی زکریا کا واسطہ ہے بی بی زینب سلام اللہ کا واسطہ جو مومن مجھ سمیت کربلا آنا چاہتے ہیں ان کو کربلا کی زیارت نصیب فرما جنت کے راستے دکھا دے بارگاہ الہ جو مومن کی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما بارگاہ الہ زمانے میں کسی کا محتاج نہ کرنا محتاج کرنا اپنا کرنا مولا حسین کا کرنا بارگاہ الہ جو میرے کام رکے ہوئے مولا حسین کی شہادت کے اس نے آسان فرما دینا بارگاہ الہ جو مومن کی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما خصوصاً میرے بابا کی لمبی عمر کے لیے دعا اماں کی صحت کے لیے دعا بھائی کے لیے دعا بھائی کے بچوں کے لیے دعا میرے بچوں کے لیے دعا سارے مومنین کے لیے دعا بارگاہ الہ زمانے میں کسی کا محتاج نہ کرنا غیر میں مدد فرما قرض مرض درد مرض دور فرما جو مومن کی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائے اللہ صلی علی محمد و آل محمد یا سری الرضا یا سری الرضا یا سری الرضا اللہم رزقنی شفاعت الحسین اللہم رزقنی شفاعت الحسین اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم اجل ولیک الفرج اللہم اجل ولیک الفرج اللہم صلی علی محمد و آل محمد لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا باب الحوائج لبیک یا باب الحوائج جیو مولا سلامت جزاک اللہ سلامت رہ اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز اور جو بھی آپ کی شرعی دعائیں ہیں مولا دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام جناب علی جی بسم اللہ مولا کو سلام کیجیے آپ کی آواز کربلا میں ہے جی بسم اللہ جس روز تھا یہ حشر یہ ماتم یہ شور و شر آپ پہنچا ایک مسافر غربت زدہ ادھر اللہ نکلا تھا گھر سے شوقِ نجف میں رخ سیر چھوڑے ہوئے وطن سے گزرا تھا سال بھر بے خانما تو عشق خدا کے ولی کا تھا مشتاق کو زیارت خبر علی کا تھا پہنچا جو کربلا میں تو دیکھا یہ اس کے حال تنہا کھڑا ہے ایک مسافر لہوبل فوجِ ستم کی گرد ہے آمادہ قتال چلتے ہیں تیر پانی کا کرتا ہے جب سوال اسبس کے اہل در تھا بے تاب ہو گیا پانی کے مانگنے پر جگر آپ ہو گیا آیا جو کانپتا ہوا شاہدی کے پاس کی عرصہ السلام علیکہ فلک سانس مولا جواب دے کے یہ بولے بدر دیاس آنا ہوا کدھر سے تیرا ہے خدا شناس عرض اس نے کی کہ غلام شہ ذوالفقار ہوں بے قصب نوا ہوں غریب تیار ہوں دو صاحبوں کی شوق میں چھوڑا ہے میں نے گھر حسرت یہ ہے کہ نصیب کرے یا وری اگر
پہلے تو ہوں نجف کی زیارت سے بحرم اٹ منظور پھر وہاں سے مدینے کا سفر پہنچوں گا دولت حیدر سرفرشت میں رستے میں ماں کائی تو پہنچا بہشت میں فرمایا آپ نے کہ مدینے میں کیا ہے کام کی عرض اس نے کہ یہی تو دنیا میں ہے ایک مقام اس سرزمین پہ ہے میرا آقا میرا امام برسوں کے دن کے عشق میں روتا ہوں صبح و شام حیدر کے جان و دل ہے شہ مشرق قیل ہے حیدر کے جان و دل ہے شہ مشرق قیل ہے صدقے میں اس جگہ کہ وہی تو حسین گے مولا ہمارے اس پرسے کو قبول فرمائے ہماری مشکل آسان حل فرمائے ہماری بیماروں کا شفا ادا کرے بہت کم محمد والے محمد کے شکریہ سلامت رہے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور اس پرسے کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز سلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام علیکم جی بسم اللہ مولا کو سلام کیجئے السلام علیکم یا باب اللہ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم یا امیر المومنین السلام علیکم سید النساء العالمین یا فاطمہ الزہرا سید النساء العالمین السلام علیکم فار العالمین سار الوطرت المعتور السلام علیکم علی الحسین والا علی الحسین والا اولاد الحسین والا اصحاب الحسین یا مولا یا آقا یا مولا ابوالفضل عباس علمدار آپ کو بہت سلام ہے ہمارا یا مولا امام رضا یا بی بی معصومہ کم یا بی بی جناب زینب زینب جناب سکینہ بنت حسین یا مولا یا آقا یا وقت کے امام ہم آپ کو پکارتے ہیں مولا آپ ہمارے دل کی حالت جانتے ہیں مولا ہمارے چاروں طرف رہتے ہیں آپ ہمارے دلوں میں رہتے ہیں آپ ہمیں یاد رہتے ہیں مولا اور آج کے دن کے واسطے سے پروردگار جو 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 ارواح میں روئے بے چین ہیں انہیں سکون دے مولا اور آج میرے چچا ہم سے 11 سال ہو گئے بچھڑ گئے سید شہدا حسن زیدی نے سید ظہور حسن زیدی کو سید جعفر زیدی نے ظہور حسن زیدی نے جشور سید وقار حسن زیدی نے سید سردار حسن زیدی کو سید محمد فاطمہ بنت محمد حسین محمد ابراہیم کو بہت اروان سکون دے روح کو چین دے پروردگار علی طاہر کو عمران علی طاہر ابن طالب اور عمران رضا میرے جوان بچے مختار ابن مختار حسین کو سکون دے پروردگار اور انہیں ارواح میں سکون دے مولا میں آپ کو ہدیہ پیش کرنا چاہتی ہوں مشکل میں آپ کو جس نے پکارا یا علی آپ نے بڑھ کر دیا اس کو سہارا یا علی اشفے تھے احمد مختار جس نے آپ کو پس سے ہوتا رہا ان کا نظارہ یا علی نام لے کے آپ کا باطل سے جو ٹکرا گیا ہو نہیں سکتا کبھی اس کو خسارہ یا علی جس نے پیشانی جھکا دی آسانے پر آپ کے آپ نے اس کے مقدر کو سنوارا یا علی یہ فضیلت صرف مولا علی آپ کو حاصل ہوئی آپ کی چوکٹ پہ اترا ہے ستارہ یا علی یا مولا یا ہمارے دل کی سنیے مولا اور جو بیماری میں شفا دیں اور جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا کر پروردگار عالم آج کے دن کے صدقے سے سب کے گناہ کبیرہ صغیرہ بخش دے الہی آمین الہی آمین مولا آپ کو سلامت رکھے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور بارگاہ معصومین علیہ السلام میں آپ کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام جی بسم اللہ فرمائے مولا کو سلام کیجیے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد السلام علیکم یا ابا عبد الحسین السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم یا ابن امیر المومنین سید الواسین السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین السلام علیکم یا ابو الفضل العباس السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان الامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علی الحسین و علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اے میرے مولا
اے میرے آقا حسین، اے میرے مولا غازی شہنشاہ، مولا ہم آپ کی بارگاہ میں اپنا سلام پیش کرتے ہیں، مولا ہمارا سلام قبول کیجیے، مولا شب جمعہ ہے مولا، آج کی شب کے سکتے ہیں مولا، میرے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو مولا معاف کیجیے، مولا آج کی شب کے سکتے ہیں مولا، ہمارے جتنے بھی مرحوم اس دنیا سے جا چکے ہیں مولا، ہم سب کی مولا مغفرت فرما دے، ان کی درجات کو مولا بلند فرما دے، ان کو مولا اپنے قدموں میں جگہ دیجیے مولا، آج شب جمعہ ہے مولا، آج آپ کو شہزادہ علی اکبر کا واسطہ دیتے ہیں مولا، آپ کہتے ہیں شب جمعہ آپ کو شہزادہ علی اکبر کا واسطہ دیں تو آپ کوئی دعا رد نہیں کرتے مولا، شہزادہ علی اکبر کے صدقے میں مولا ہماری تمام پریشانیوں کو مولا دور کر دیجیے، مولا ہماری تمام جائیداد آپ اپنے دربار میں قبول کیجیے مولا، شہزادہ علی اکبر کا واسطہ کر کے جناب شہزادہ علی اسکر کا واسطہ کر کے مولا ہمیں جلد سے جلد صاحب اولاد کر دیجیے، ہماری جھولی کو مولا خوشیوں سے بھر دیجیے مولا، ہماری جھولی کو اولاد کے لینے سے بھر دیجیے مولا، ہماری تمام پریشانیوں کو مولا دور کر دیجیے مولا، آج کی شب کے سکے میں مولا میرے شوہر کو زندگی تندرستی دیجیے، میری والدہ کو مولا صحت تندرستی دیجیے مولا، جتنے مولا بیمار ہیں سب کو مولا بیمار ہے کربلا کے سکے میں مولا صحت و تندرستی والی زندگی دیجیے مولا، مولا امام حسن کے دسترخوان کا واسطہ کرتے مولا، میرے اس کو برکت پیدا کر دیجیے مولا، میرا دسترخوان مولا وسیع کر دیجیے مولا، میرے شوہر کی رزق میں برکت پیدا کر دے، اور ان کو دن دگنی رات دگنی مولا ترقی دیجیے مولا، ہماری غیب سے مدد کریں تاکہ ہم اپنا مولا گھر لے سکے مولا، ہمارا اپنا گھر نہیں ہے مولا، غیب سے مدد کریں کہ ہم اپنا گھر لے سکے مولا، جلد سے جلد مولا ہمیں اپنی روزے کی زیارت کا شرف بخش دے مولا، آج کی شب کے سب کے مولا ہمیں جلد سے جلد کربلا بلا لے مولا، اپنی زیارت کا شرف بخش دے، کربلا کی زیارت کا مولا شرف بخش دے مولا، جتنی بھی زیارت ہے مولا سب کا شرف بخش دے مولا، جلد سے جلد اپنے بلا لے، اللہ عمر زکنی زیارت علیہ حسین کی دنیا میں شفاعت علیہ حسین فی الاخرت مولا، مولا آج کی شب کے سب کے مولا میری بہن کے مولا نیک نصیب کر دے، اور مولا امام کے ظہور کے مولا تجیر فرما دے، امام کا ظہور الہی آمین کر دے، اللہم اجل ولی بھی کل فرق، اللہم اجل ولی بھی کل فرق، اور آج کی شب کا سکے میں مولا بھائی کو بھی صحت و تندرستی دے، اور ان کی جو بھی بیماری ہے مولا ان کو رفع دفع کر دے، ان کو صحت و تندرستی والے دی زندگی دے، الہی آمین، بھائی دعاوں میں خصوصی یاد رکھیے گا، ضرور انشاءاللہ، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور بارگاہ معصومین علیہ السلام میں جو بھی آپ کی جائز حوائج ہے مولا قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، جی بسم اللہ فرمائے، جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسیم، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ زہرا سید النساء العالمین، السلام علیکم یا السلام علیکم یا حضرت شہزادی بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم صاحب الاثر و زمان الامان الامان الامان، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا حجاب زینب، السلام علیکم سکائے سکینہ، السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم، بیاس و کیاس، یا عباس یا عباس یا عباس، میرا لاکھوں کروڑوں درود و سلام محمد والے محمد پہ، حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام پہ، حضرت امام حسین علیہ السلام پہ، اللہم صلی علی محمد والے محمد، میں حضرت امام حسین علیہ السلام کو، حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام کو، حضرت شہزادی بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کی شہادت کا پرسہ پیش کرتی ہوں، مولا میرے اس پرسے کو اپنی بارگاہ میں قبول کیجیے، یا مولا حسین آپ کو واسطہ دیتی ہوں، شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کو، شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کو، مولا ان کے صدقے میں، بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کے صدقے میں، اللہ پاک سے میرے لیے دعا کر دیں، اللہ پاک سے میرے لیے سفارش کر دیں کہ اللہ پاک میری تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، میری تمام حاجات کو قبول فرمائے، یا مولا حسین شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کے صدقے میں، شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کے صدقے میں مجھے صاحب اولاد کر دیں، میری جھولی کو بھر دیں، مولا آج شب جمعہ ہے، مولا آج کی شب آپ کو کوئی جو بھی حضرت شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا واسطہ دیتا ہے مولا آپ اس کی دعا کو پوری کرتے ہیں، مولا آپ کو واسطہ حضرت شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا ان کے صدقے میں، اللہ پاک سے میرے لیے دعا کر دیں، اللہ پاک سے میرے لیے سفارش کر دیں کہ اللہ پاک مجھے صاحب اولاد کر دیں، میری جھولی کو بھر دیں، میرے گھر میں میرے شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کو، شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کے غلام اور ان کی کنیزی عطا کر دیں، یا مولا حسین یا مولا عباس مجھ پہ کرم کیجیے، مولا آپ تو
السلام عليكم ورحمة الله. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے. جی السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے. جی میں مولا کو بی بی ام البنین کی تعزیت پیش کرتی ہوں، اور مولا میری والدہ کی آج پہلی برسی ہے، جن کا نام سیدہ نجمہ بانو رفیع ولسے محمد رفیع ہے، ان کی مغفرت فرمائے مولا، ان کی درجات بلند کرے الہی، اور ہمیں وہاں آنے کی، ہم پورے خاندان کے ساتھ وہاں آنے کی توفیق عطا فرمائے الہی، امین. سلامت رہے، اللہ آپ کی والدہ کے درجات بلند فرمائے، اور جو بھی آپ لوگوں کی شرعی دعائیں ہیں مولا دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور سب مومنین سے جو بھی اس پروگرام کو سن رہے ہیں گزارش ہے کہ ایک دفعہ سورہ فاتح اور تین دفعہ سورہ اخلاص کو تلاوت کر کے ان کے لیے بخش دے. سلامت رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ فرمائیں. السلام علی حسین وعلی علی ابن حسین وعلی اولاد حسین وعلی اصحاب حسین صلی اللہ علیہ وسلم حسین. اے میرے آقا، اے میرے مولا، اے میرے سید سردار مولا حسین علیہ السلام، مولا باسل دار آپ کی بارگاہ ملک کرتی بھیج جائے، مولا آپ دلوں کے حال سے بے باخبر ہے میرے مولا، میرے دل کی حاجت بھائی اپنے جناب زہرا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما میرے مولا، میں آپ سے ہر وقت دعا دست سوال کرتی رہتی ہوں میرے مولا، میری وہ تمام دعائیں حاجتیں بطفیل امام حسین علیہ السلام اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما میرے مولا، آل محمد کے صدقے باتیں تن چیدان کربلا سیران کربلا کے صدقے میرے مولا، جو جو لوگ بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے، اور جو میں خاص دعا مانگتی ہوں میرے مولا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما میرے مولا، آل محمد کے صدقے ہمارے گناہ نے کبیرہ صغیرہ معاف کر میرے مولا، میرے دل کی جو حاجت ہے جناب زہرا کے صدقے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین. امین. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے ان شاء اللہ العزیز بحق حضرت سے امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام. جی جو مومنین جن کے جو بھی شرعی حوائج ہیں مولا سب کے حوائج کو برآوردہ فرمائے، اور بارگاہ حضرت سید شہداء علیہ الصلاۃ والسلام میں سب کے جائز حاجات کو قبول و منظور فرمائے. اور ابھی بھی ہمارے پاس تقریباً 10-11 منٹ کا ٹائم ہے، اگر کوئی کال کرنا چاہے تو ضرور کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی مجھے مولا حسین کو سلام کرنا. جی بسم اللہ فرمائیں. بسم اللہ. السلام علیکم اب عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علی الحسین والا آل ابن الحسین والا ولا اصحاب الحسین، السلام علیکم ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا حسین آپ کی خدمت میں جو ہے وہ میں تمام حاجات اب پیش کرتی ہوں، شب جمعہ ہے، اور سب سے پہلے میری دعا یہ ہے کہ پروردگار جل سے میرے امام زمانہ کا ظہور ہو جائے، اور میں امام زمانہ کے توسل سے آپ سے صرف دعا کرتی ہوں کہ میری ساری مشکلیں پریشانیاں دور ہو جائیں، بار بار کربلا مول سب جگہ آنا نصیب و معرفت کے ساتھ مولا، بس طلب کریں رزق میں، رزق میں جو ہے وہ کربلا مولا لکھتے ہیں مولا، اور مولا میری والدہ جو شدید علی نے ان کو صحت و زندگی سلامتی عطا فرمائے، اور جتنے بھی بیمار ہیں مولا آج کے دن کے سبق میں، آج شب جمعہ ہے، سب بیماروں کو جو ہے وہ صحت و زندگی سلامتی عطا فرمائے، اور بس میری دعا یہی ہے کہ بار بار کربلا مولا ایران شب سب زیارتیں کروں، اپنی پوری فیملی کے ساتھ مجھے آنا نصیب ہو، اور بس میرے رسم میں ہمیشہ کے لیے لکھ دیں گے، میں بس جب میرا دل گھبرائے جب میں پریشان ہوں تو مولا بس میں صرف آپ کے در پہ آ جاؤں، اتنی آسانیاں پیدا کر گئی میرے لیے کہ میں بس کربلا مولا کے لیے بار بار آتی رہوں مولا، میری شدید خواہش ہے کہ میں بس بار بار کربلا مولا وہاں آگا، آپ بھی اپنے میرے لیے دعا کیجیے گا، التماس سے دعا ہے میری آپ سے ضرور انشاءاللہ. آپ جب دعا کرتے ہیں میری ساری مشکلیں پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، مولا کی بارگاہ میں جائیں، آپ ان کے بہت قریب ہیں، ضرور ان شاء اللہ میری تمام حاجت ہوگا، ضرور سے کہیے گا مولا آپ سب کو سلامت رکھے، آپ کی ٹیم کو سلامت رکھے الہی، مولا آپ کو بھی سلامت رکھے، ضرور دعا گو ہے آپ کی طرف سے، مولا آپ کی تمام جائز حوائج کو برآوردہ فرمائے، اور انشاءاللہ العزیز
یقیناً آپ کی طرف سے دعا کا فریضہ انجام دیا جائے گا. سلامت رہے مولا کے حفظ و امان میں رہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. علیکم السلام. جی بسم اللہ فرمائیں. آپ کی آواز کربلا میں. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا اولاد الحسین. السلام علیکم یا صاحب الحسین. میرے مولا آقا امام حسین علیہ السلام جناب فضل العباس غازی عباس علمدار آپ کی بارگاہ میں مولا سلام پیش کرتا ہوں. مولا مجھ کو ناگار کا سلام قبول فرمائے. مولا بیمار کربلا سید سجاد امام زین العابدین کا واسطہ ہے. جناب علی اکبر کی جوانی کا واسطہ ہے. مولا وسیم علی مقروض ہیں, انہوں نے مجھے کراچی سے فون کیا. مولا بہت پریشان ہے, اس کی پریشانی دور فرمائے. میرے مولا جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے سب کے تمام بیماروں کو شفائے کلی عطا فرمائے. میرے مولا جو جو آج کے دن جہاں جہاں مومنین وفات پا گئے منتقل ہو گئے, مولا تمام مرحومین کے درجات بلند فرمائے. ان کے سب کے میرے مرحوم والدین کے درجات بلند فرمائے. میرے مولا میرے بیٹے کی شادی ہے, خداوند متعال آسانیاں اسباب پیدا کریں تاکہ نو رجب المرجب کو خیر و عافیت سے خوش اسلوبی سے یہ انجام دے سکوں. مولا محمد و آل محمد کا واسطہ ہے, اذن عطا کریں اپنی بارگاہ کا خدامی کی ڈیوٹی کا مولا اذن عطا کریں. میرے مولا کربلا ٹی وی, کربلا ٹی وی کے تمام اراکین علماء دین طلاب دوست احباب جتنے ڈیوٹی دے رہے ہیں بالخصوص آغا صاحب کو طول زندگی صحت و سلامتی اور ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. ہم گناہ گاروں کی دعائیں آپ کی بارگاہ تک مولا پہنچاتے ہیں. والسلام یا علی مدد صاحب. بڑی نواز شاہد مولا علی علیہ السلام. مولا آپ کو سلامت رکھے. شکر گزار ہے آپ کے, آپ نے دعا فرمائی مولا قبول و منظور فرمائے. اللہ آپ کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کی تمام جہاز حوائج کو برآوردہ فرمائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی بسم اللہ فرمائے. آپ کی آواز کربلا میں ہے, مولا کو سلام کیجیے. سلام ہے اور حضرت عباس علیہ السلام کو بھی سلام ہے. دستور میں حضرت امام حسین علیہ السلام کے خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو جو بیمار ہماری پریشانیاں ہیں بیمار ہیں سب کو صحت کاملہ اور ہماری پریشانیوں کو دور کیجیے. باغ کے محمد علی محمد کے صدقے میں ذرا بہت بیمار ہوں تو مجھے بھی شفا کاملہ فرمائے اور میرے بھائی بہن بھتیجے جو بھی سب مومنین ہیں گھر والے ان سب کو صحت کاملہ عطا کریں مولا امین. الہی آمین. مولا آپ کو سلامت رکھے. اللہ آپ کی جو بھی بیماری ہے مولا شفایابی نصیب فرمائے اور مولا آپ کی تمام حوائج کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی تمام مومنین جو بھی آج کے شب دعا گو رہے, شب جمعہ ہے کربلا مولا میں, مولا سب کی جائز حوائج کو برآوردہ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دنیا بھر کے جتنے بھی مومنین ہیں اور ہو نہ ہو شب جمعہ کربلا مولا آنا چاہتے ہیں اور ان کی شرعی اپنی شرعی حوائج کو مولا کے حضور پیش کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام. صلی اللہ علیکم یا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا ابن امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام.
السلام عليك بنت يا ابن فاطمة الزهراء سلام الله عليها. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سلام الله عليها. السلام عليك يا ابا عبد الله حسين عليه السلام. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين وعلى انصار الحسين. السلام عليك يا قمر بني هاشم عليه السلام. السلام عليك يا ابن امير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا ساقية تاشي كربلاء. السلام عليك يا ابو الفضل عباس المنذار عليه السلام. السلام عليك يا اهل بيت النبوة عليه السلام. مولا بحق محمد وآل محمد میرے بابا پر كل مؤمنين مؤمنات علماء ذاکرین سادات پر میرے سادات زفار مؤمن دوست پر اپنا خصوصی کرم رحمتہ فرما. یا بابا حسین مولا میری پریشانی ختمتہ فرما. مولا مجھے سرکاری نوکریتہ فرما. مولا بحق محمد وآل محمد میری جائداد میں سے مجھے پورا حق کی حصہ مل جائے. مولا پھر سے کربلا بلا اور شام کی زیارت نصیب عطا فرما. شام کی مقدسہ زیارت نصیب عطا فرما. مولا میرے دل کی نیک حاجات مستجاب عطا فرما. مجھے صحت عطا فرما. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرج ہم. سلامت رہے مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرما انشاءاللہ العزیز اور بارگاہ سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام میں آپ کی تمام جائز حوائش کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ. اور مومنین سے گزارش بھی ہے کہ ویڈیو کال جو ہے وہ نہ کیا کریں, اور ویڈیو کال پر ہم جو ہے وہ جواب دینے سے قاصر ہے, چونکہ ویڈیو کال اس وقت ہوتی ہے کہ جب انسان مثلا حرم میں موبائل کے ذریعے سے شوٹ کر رہا ہو. تو عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ ہم کوئی موبائل کے ذریعے سے شوٹ نہیں کر رہے ہیں, یہ جو ہے ٹی وی پروگرام ہے, کیمرے لگے ہوتے ہیں. تو جیسے آپ جانتے ہیں کہ یہ کوئی ایسی وہ نہیں ہے. بہرحال آپ مولا آپ سب کو سلامت رکھے اور سب کی جائز حوائش کو برآوردہ فرمائے, اور جو بیمار ہے مجھ سمیت مولا سب بیماروں کو شفا یابی نصیب فرمائے, اور جو ہماری بہنیں اور بھائی اولاد کی نعمت سے محروم ہے مولا ان کو اولاد کی نعمت عطا فرمائے, اور جو تنگ دست ہے مولا تنگ دستوں کو رزق سے مالا مال فرمائے, اور جو بچے امتحان دے چکے ہیں یا پڑھ رہے ہیں مولا ان کو کامیابیاں اور کامرانیاں نصیب فرمائے. تمام مومنین کی شرعی حوائج مولا قبول و منظور فرمائے, اور آخر میں حجت خدا حضرت بقیت اللہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہم عجل لولیک الفرج.